أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عز التاريخ محترم جناب الطاء حسين بھائی آداب اس ویڈیو لاگ کو سننے اور دیکھنے والے تمام لوگوں کو السلام علیکم آج کی اس ویڈیو لاگ کو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ جو کراچی میں چیف جسٹس پاکستان کے آرڈر پر لوگوں کی بستیاں اجاڑی جا رہی ہیں لوگوں کے گھروں کو مسمار کیا جا رہا ہے جو 74 سال سے ان کوارٹرس میں مارٹن کوارٹر کلیٹن کوارٹر علادین پارک میں ان کے کاروبار ان سب کو مہاجروں کے تمام املاک کو توڑ کر زمین بوس کیا جا رہا ہے اور انہیں نقصان پہنچایا جا رہا ہے یہ کوئی آج کی بات نہیں ہے یہ کافی عرصے سے یہ چیزیں ہو رہی ہیں لیکن مہاجروں کی آنکھیں نہیں کھل رہی سندھیوں کی آنکھیں نہیں کھل رہی کراچی اگر تباہ ہوگا تو سندھیوں تمہارا بھی نقصان ہوگا خدا را جاگو سندھ کا کیپیٹل ہے کراچی خدا را جاگو سندھیوں سندھ پہ قبضہ کرنے کی پنجاب کی سازش کو ناکام کر دو اٹھو نکلو اور خدا را اپنے آواز احتجاج بلند کرو یہ چیف جسٹس کے فیصلے کو ہم مکمل طور پر مسترد کرتے ہیں چیف جسٹس کا یہ فیصلہ غیر آئینی غیر قانونی اور غیر اخلاقی اور غیر مذہبی ہے اس فیصلے کے تحت پولیس اور فوج کی مدد سے بھاری مشینریز لا کر ان کے گھروں کو اجاڑا جا رہا ہے جو 74 سال سے رہ رہے تھے ان 74 سال سے رہنے والوں کو بے گھر کیا جا رہا ہے آج ان کے گھر برباد ہو رہے ہیں کل کو تمہارے بھی گھر برباد ہوں گے اگر خاموش رہے اسی طرح گھروں میں بیٹھے رہے تو تمہارا بھی نمبر آئے گا تم پاکستان کے اندر پاکستان تباہی کے راستے پر جا چکا ہے پاکستان مکمل طور پر مالی طور پر ختم ہو چکا ہے اکنامیکلی طور پر ختم ہو چکا ہے اب یہ لٹیرے جو ہیں ڈان ریاض ملک کی پوجا کرنے والے یہ ان کی کوشش ہے کہ تمام لوگوں کی بستیوں کو اجاڑ کر ان پر بڑے بڑے پلازا کھڑے کیے جائیں اور ان پلازا کو بیچ کر یہ باہر کے ملکوں میں دولت لے جائیں باہر کے ملکوں میں اپنی فیملی کے ساتھ جا کر جزیرے خریدیں مکان خریدیں بنگلو خریدیں محل خریدیں اور یہ عیاشی کریں وہاں جا کر سندھ کے بھائیوں میرے سندھ کے بھائیوں سے سندھی بھائیوں سے بہت دردمندانہ اپیل ہے کہ کراچی رہے گا تو سندھ رہے گا کراچی اگر نہیں رہے گا تو سندھ بھی نہیں رہے گا خدا را جاگو سندھی اور مہاجر مل کر متحد ہو کر ایک اپنی طاقت کا مظاہرہ کریں اور ان کے تمام سازشوں کو ناکام بنا دیں خدا را خدا را خدا را مہاجروں سندھیوں اٹھو جاگو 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 قائد تحریک الطاء حسین بھائی بار بار کہہ رہے ہیں قائد تحریک الطاء حسین بھائی کی آواز کو سنو قائد تحریک الطاء حسین بھائی کی آواز کو سندھ کے کونے کونے میں پھیلا دو قائد تحریک الطاء حسین بھائی وہ واحد لیڈر ہیں جن کے دل میں حقیقی معنوں میں مظلوموں کا درد ہے حقیقی معنوں میں ان کے دل میں درد ہے آج وہ بہت اس خبر کو سن کر ان واقعات کو دیکھ کر بہت افسردہ ہیں خدا را قائد تحریک الطاء حسین بھائی کی قیادت میں متحد ہو جاؤ شکریہ جی الطاف جی مہاجر جی سندھ شکریہ